नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दाअवतिन ला युस्तजाबु लहा सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल हिकमा इंटरनेशनल के लाइव प्रेजेंटेशन सेशन से मैं हूँ शाज़िया इस्माइल। मेरा आज का मौजू है अशरा ज़ुल्हिज्जा। ज़ुल्हिज्जा इस्लामी साल का आखिरी महीना है जो इबादत, कुर्बानी और अल्लाह की रज़ा के हसूल का महीना है। इसके पहले 10 दिन अल्लाह ताला को नहायत महबूब हैं और इनकी फजीलत कुरान और हदीस से साबित है। ये अयाम नेकियों की फसले बहार हैं जिनमें हर नेक अमल का अजर कई गुना बढ़ा दिया जाता है। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम इन दिनों की अज़मत को खूब पहचानते थे और इन्हें ज़ाया ना होने देते थे। आइए जानते हैं कि इन बाबरकत दिनों में हमें क्या अमाल करने चाहिए और क्यों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अशरा ज़ुल्हिज्जा, रूह की ततहीर, अमल की बहार। रूह की ततहीर से मुराद रूह की सफाई, रूह की पकीज़गी। ज़ुल्हिज्जा के फ़ज़ाइल हम देखते हैं तो ये हुर्मत वाला महीना है। ज़ुल्हिज्जा के इब्तदाई दिन 10 जो हैं इंतहाई अहम है। हज का महीना है, ईद उल अज़हा। हुर्मत का महीना, ज़ुल्हिज्जा हुर्मत वाला महीना है। इस एतबार से इसका एहतराम बाहमी जंगो जदल से गुरेज करना, हत्ता कि अगर दुश्मन हमला ना करे तो इनसे भी जंग में पहल करना हुर्मत वाले महीने में जायज़ नहीं। जैसा कि कुरान पाक की सूरत तौबा में इरशाद है, इन्ना इद्दतुश्शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरा फ़ी किताबिल्लाहि यौमा खलक़स समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बअतुन हुरुमुन ज़ालिकद्दीनुल क़य्यूम फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम। बेशक अल्लाह के नज़दीक अल्लाह की किताब में महीनों की गिनती 12 महीने हैं। जिस दिन इसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, इसमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं। यही सीधा दीन है, सो इनमें अपनी जानों पर जुल्म ना करो। जो 4 हुर्मत वाले महीने हैं वो ये बताए गए हैं: ज़ुल्क़अदा, ज़ुल्हिज्जा, मुहर्रम और रजब। जैसा कि आजकल हम देखते हैं कि जंगी हालात हैं, लेकिन अगर दुश्मन हमला करने में पहल नहीं करता तो हमें किसी तरह भी जायज़ नहीं कि हम जंग में पहल करें। हाँ, अगर दुश्मन बाज ना आए और वो कोई ऐसी हरकत करता है तो फिर जवाब देना हमारे लिए ज़रूरी होगा। हज का महीना, माह ज़ुल्हिज्जा को इस एतबार से भी फ़ौक़ियत हासिल है कि ये हज का महीना है और मुसलमानों का मुक़द्दस फ़रीज़ा हज इसमें अदा किया जाता है और दुनिया भर के मुसलमान हज की अदायगी के लिए मक्का मुकर्रमा का रुख करते हैं। जैसा कि सूरत बकरा में 196 आयत है, व अतिमुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाहि फ़इन अहसिरतुम फ़मस्तयस्सर मिनल हज। हज और उम्रे को अल्लाह ताला के लिए पूरा करो। हाँ, अगर तुम रास्ते में रोक लिए जाओ तो जो कुर्बानी मैसर हो उसे ज़िबा कर डालो। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने हुदैबिया वाले साल किया था, जब मुशरिकीन मक्का ने आपको बैतुल्लाह जाने से रोक दिया था। ज़ुल्हिज्जा के इब्तदाई 10 दिन, ज़ुल्हिज्जा के इब्तदाई 10 दिन ख़ास अहमियत के हामिल हैं और इन दिनों में फ़राइज़ व नवाफिल और नेक अमाल का अजर व सवाब बाकी अयाम में की जाने वाली इबादत से अफजल व बरतर है। फरमान बारी ताला है, वल फज्र वलयालिन अश्र, फजर की कसम और 10 रातों की कसम। अल्लाह ताला ने जिस तरह रमज़ान शरीफ की आखिरी 10 रातों में ताक रातों की फजीलत बयान की, इसी तरह ज़ुल्हिज्जा के इब्तदाई 10 के 10 दिनों को अफजल करार दिया। हमें इन 10 दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम इबादत में गुजारना चाहिए। वलयालिन अश्रिन से मुराद, अक्सर मुफस्सरीन के नज़दीक यहाँ 10 रातों से मुराद ज़ुल्हिज्जा की इब्तदाई 10 रातें हैं, जिनकी मज़ीद फजीलत इस हदीस में है। सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
ذوالحجہ کے 10 دنوں سے افضل کوئی عمل نہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کیا کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاد بھی نہیں مگر وہ آدمی جو اس حال میں نکلا کہ اس نے اپنی جان اور مال کو خطرے میں ڈالا پھر کچھ بھی ساتھ لے کر نہ پلٹا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا آدمی جس نے خاص اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے دین کی سربلندی کے لیے نہ تو اپنی جان کی پرواہ کی اور نہ ہی اپنے مال کی پرواہ کی۔ عید الاضحیٰ یوم النحر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ما عامل ابن آدم یوم النحر عملا احب الی اللہ عز وجل من حراقۃ دم۔ یوم نحر 10ویں ذوالحجہ کو ابن آدم کا کوئی بھی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک خون بہانے سے زیادہ محبوب نہیں، یعنی اس دن اللہ تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ محبوب پیارا عمل لگتا ہے وہ خون بہانا ہے۔ ان ایام میں مستحب افعال، ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس عام بلائی کے موسموں کا سچی توبہ کے ساتھ استقبال کرے، کیونکہ دنیا آخرت میں اگر کوئی خیر سے محروم ہوتا ہے تو صرف اپنے گناہوں کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَا أَصَابَكُم مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، تمہیں جو کچھ مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی، تمہارے اعمال کا بدلہ ہے، وہ تو بہت سی باتوں سے درگزر فرما لیتا ہے۔ ہمیں یعنی کہ جو بھی مصیبتیں تکلیفیں پہنچتی ہیں اصل میں ہمارے کیے ہوئے اعمال کا بدل ہی ہوتی ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے گناہوں پر پکڑ کرنے لگے تو ہم کسی طرح سے بھی بچ نہ پائیں۔ اللہ تو بہت غفور الرحیم ہے، وہ تو ہماری بہت سی خطائیں، ہماری بہت سی حرکتوں کو درگزر فرما رہا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر لے، ہمیں ایسا بنا دے جیسا اس کو پسند ہے۔ نیک اعمال کثرت کے ساتھ بجا لانا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور وہ نیک اعمال جن کے بارے میں عام طور پر لوگ غفلت کا شکار رہتے ہیں، ان میں قرآن کی تلاوت، بہت زیادہ صدقہ، مال اور جان کا صدقہ کرنا، مساکین جو بظاہر غریب نظر نہ آئے اس پر خرچ کرنا، امر بالمعروف نیکی کا حکم و نہی عن منکر برائی سے روکنا پر عمل کرنا وغیرہ ہیں۔ یعنی جتنا ہو سکے ہمیں نیکی کا حکم دینا چاہیے، خود بھی عمل کرنا چاہیے، لوگوں کو بھی نیکی کی طرف گامزن کرنا چاہیے اور برائیوں سے خود بھی رکنا چاہیے اور دوسروں کو بھی روکنا چاہیے۔ نیک مال کثرت کے ساتھ بجا لانا، اس میں نماز، روزے، حج اور عمرے کی ادائیگی، تکبیر، تحلیل اور تحمید۔ نماز، فرائض کی طرف جلدی کرنا، پہلی صف کے لیے کوشش کرنا پسندیدہ اعمال ہے۔ اسی طرح نوافل زیادہ سے زیادہ ادا کیے جائیں، کیونکہ اللہ کے قرب کے لیے کیے جانے والے اعمال میں یہ سب سے افضل عمل ہے۔ سیدنا سبحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ کے آگے کثرت سے سجدہ ریز ہوا کر، اللہ کے آگے تیرے ایک سجدہ کرنے سے اللہ تیرا ایک درجہ بلند کر دے گا اور تیری ایک خطا کو مٹا دے گا۔ نماز کے لیے مکروہ اوقات کے علاوہ یہ نیک عمل ہر وقت کیا جا سکتا ہے۔ مکروہ اوقات کون سے ہیں؟ 3 ہیں۔ نمبر 1 ہے سورج جب نکل رہا ہو، نمبر 2 زوال کا وقت دوپہر کا، اور نمبر 3 سورج جب غروب ہو رہا ہوتا ہے۔ یوم عرفہ کا روزہ، عرفہ کے دن کا روزہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سیام یوم عرفۃ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والتی بعدہ، عرفہ کے دن کا روزہ رکھنا مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے 1 سال قبل اور 1 سال بعد کے گناہوں کا کفارہ بنا دے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس دن کے روزے کی اتنی فضیلت بتائی ہے کہ 1 سال قبل اور 1 سال بعد کے جو گناہ ہیں اس کا یعنی گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ حج اور عمرے کی ادائیگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، حج مبرور مقبول حج کی جزا تو صرف جنت ہے۔ اگر اللہ کے ہاں حج قبول ہو جاتا ہے تو اس کی جزا صرف جنت ہی ہے، یعنی وہ جنت کا حقدار ہے۔
تکبیر، تحلیل اور تحمید۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان دنوں میں کثرت کے ساتھ تحلیل لا الہ الا اللہ، تکبیر اللہ اکبر اور تحمید الحمدللہ کیا کرو۔ تکبیرات کے الفاظ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ تعالیٰ نے جس طرح ان دنوں کی ہمیں فضیلت بتائی اور بتایا گیا کہ اس میں زیادہ سے زیادہ صدقات دیں، مساکین، غریب، یتیم، ان لوگوں پہ نظر رکھیں، ان کی مدد کریں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان دنوں سے فائدہ اٹھائیں اور زیادہ سے زیادہ ان نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے اور ہماری ان دنوں میں کی ہوئی عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔